अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, मैं आपकी उर्दू की टीचर मिस आयशा जावेद। तो आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। तो 5th क्लास हमारी हमद नज़म जो है वो मुकम्मल हो गई है। इसको हमने मुकम्मल कर लिया है। इसके मुश्किल सवालात और तमाम काम जो है वो हम मुकम्मल कर चुके हैं। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका उन्वान है हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। इस सबक में आप हज़रत खालिद बिन वलीद की जुर्रत और शजाअत के बारे में जान सकेंगे। ठीक है, और जल्दी से अपनी कार्बन पेंसिल अपने हाथ में ले लें ताकि जो वर्ड्स मैं अंडरलाइन करवाऊँगी उनके मीनिंग्स आपको बताऊंगी और आपने वो मीनिंग्स नोट करने हैं और बाद में होमवर्क करना है। तो स्टार्ट करते हैं अपने सबक का आगाज़ और इसकी बुलंद ख़्वानी स्टार्ट करते हैं। आप भी मेरे साथ साथ करिएगा। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अन्हा। इस्लामी तारीख़ का जब ज़िक्र करते हैं तो देखते हैं कि ये बहुत से बहादुर दलेर सिपा सलारों के कारनामों से भरी पड़ी है। सिपा सलार का मतलब होता है फ़ौज का सबसे बड़ा अफसर। फ़ौज का सबसे बड़ा अफसर। इनमें से एक सिपा सलार हज़रत खालिद बिन वलीद हैं जिनके ज़िक्र के बग़ैर इस्लामी तारीख़ अधूरी है, नामुकम्मल है। अधूरी, नामुकम्मल। हज़रत खालिद बिन वलीद का ताल्लुक़ कुरैश के ऊंचे घराने से था। आप बहुत बहादुर और दलेर थे, मगर कबूल इस्लाम से पहले इस्लाम के बहुत बड़े दुश्मन भी थे। इसीलिए जंगे ओहद तक हमेशा मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ते रहे। जंगे ओहद में भी कुरैश के सवारों की कमान उन्हीं के हाथ में थी और इनके हमले से मुसलमानों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। हज़रत खालिद बिन वलीद ने फ़तह मक्का से पहले मदीना जाकर इस्लाम कबूल किया और इस्लाम का वो सिपा सलार कहलाए जिन्होंने लाखों मुखालिफीन का मतलब होता है मुखालिफत करने वाले, दुश्मन। मुखालिफ की जमा है ये और इसका मतलब है दुश्मन, यानी मुखालफत करने वाले। इस्लाम को शिकस्त देकर इस्लाम का परचम बुलंद किया और जिनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैफुल्लाह यानी अल्लाह की तलवार का लक़ब अता किया। सैफुल्लाह हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का लक़ब है जिसका मतलब है अल्लाह की तलवार। इस्लाम कबूल करने के बाद जंगे मोता में मुसलमानों की फ़ौज के सिपा सलार ने इस जंग में मुसलमानों का लश्कर सिर्फ 3000 का था और रूमी फ़ौज 2 लाख से कम न थी। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इन मुट्ठी भर मुसलमान बहादुरों को इस खूबी से लड़ाया। मुट्ठी भर, अंडरलाइन करें इसको भी, यानी तादाद में बहुत कम होना। मुट्ठी भर का क्या मतलब होता है? तादाद में बहुत कम। कि रूमी फ़तह से मायूस होकर भागे। फ़तह का मतलब होता है कामयाबी या जीत। इस जंग में खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हाथ में 9 तलवारें टूटी। मदीना पहुँचे तो बारगाहे रिसालत से सैफुल्लाह का ख़ताब पाया। हुनैन की जंग में ज़ख्मी हुए, ताइफ की जंग में कामयाबी हासिल की और कई जंगों में हिस्सा लिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल मतलब वफ़ात के बाद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के
جتنے فتنے اٹھے ان سب کی روک تھام کے لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے شاندار کارنامے انجام دیے۔ فتنہ کا مطلب ہوتا ہے فساد، جھگڑا فساد۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے دمشق فتح کیا۔ یرموک کے میدان میں رومی 2 لاکھ کے لشکر لے کر آئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی فوج کے بکھرے ہوئے دستے کو جمع کر کے ان سے جنگ شروع کی اور فتح حاصل کی۔ اس کے بعد دنیا بھر میں مسلمانوں کی بہادری کی دھاک بیٹھ گئی۔ دھاک بیٹھ جانا، رعب و دبدبہ قائم ہونا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر کا بڑا حصہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے میں صرف ہونا، استعمال ہونا۔ ٹھیک ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا جس پر تیروں اور تلواروں کے زخم نہ ہوں۔ ہر خطرے کے موقع پر ہمیشہ سب سے آگے رہتے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے کم از کم 125 لڑائیوں میں شرکت کی۔ ان کی بڑی خواہش تھی کہ میدان جنگ میں لڑتے ہوئے شہید ہوں، لیکن بیمار ہو گئے۔ میدان جنگ کا میدان، اور اس کے بعد کسی لڑائی میں حصہ نہ لے سکے۔ آخری ہجرت کے 22ویں سال حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے زمانے میں انتقال ہوا۔ اگرچہ شہادت حضرت خالد بن ولید کی زندگی کا اولین خواب تھا، شہادت اللہ کی راہ میں اولین سب سے پہلا، لیکن وہ شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا، یعنی پورا نہ ہو سکا۔ ٹھیک ہے، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں انہیں سیف اللہ کے لقب سے نوازا تھا، اس لیے ان کی شہادت کی صورت میں اللہ کی تلوار کی شکست سمجھا جاتا، اور یہ اسلامی تصور کے مطابق ناممکن ہے۔ اللہ ہمیں بھی حضرت خالد بن ولید جیسا جذبہ شہادت نصیب فرمائے، آمین۔ تو فرینڈس، دیکھا آپ نے کتنی جرأت، بہادری اور شجاعت کے ساتھ حضرت خالد بن ولید جو ہے وہ لڑتے رہے۔ سب سے پہلے وہ اسلام کے بہت بڑے دشمن تھے اور اسلام کے خلاف، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف جنگ احد تک لڑتے رہے، لیکن پھر اس کے بعد انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو پھر ناکامی دشمنوں کا مقدر بن گئی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے سیف اللہ کا لقب جو ہے ایک شرف سے کم نہیں۔ ٹھیک ہے، تو جس طرح سے انہوں نے دعا کی کہ اللہ ہمیں بھی حضرت خالد بن ولید جیسا جذبہ شہادت نصیب فرمائے، آمین۔ بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے کہ اسلام کی خاطر ہم لوگ اپنی جانوں کی قربانی دینے سے بھی گریز نہیں کریں گے، یہ جذبہ ہمارے اندر موجود ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، اب آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے یہ کرنا ہے کہ ان تمام الفاظ کے معنی کا ہوم ورک کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اپنی کاپیز پر یہ تمام الفاظ کے معنی جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، یہ نیچے آپ کی بک پیج کے اوپر موجود بھی ہیں، یہ پیج نمبر 7 پر موجود بھی ہیں یہ والے، اور کچھ میں نے ایکسٹرا بھی بتائے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس، آپ نے کیا کرنا ہے، ان کے الفاظ کے معنی اپنی کاپی پر رائٹ کرنے ہیں، اور کس طرح سے رائٹ کرنے ہیں یہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ جی اسٹوڈنٹس، سب سے پہلے آپ ڈیٹ مینشن کریں گے، پھر اس کے بعد لکھیں گے گھر کا کام، پھر اس کے بعد دن، عنوان ہے آپ کا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، پھر اس کے بعد الفاظ معنی کی ہیڈنگ دیں گے، اور یوں اس طرف الفاظ
اور اس طرف معنی اس طرح سے رائٹ کریں گے، درمیان میں مارجن لائن. اوکے اسٹوڈینٹس، ویری گڈ، شاباش. اسٹوڈینٹس یقیناً آج کا کام آپ نے میرے ساتھ ساتھ مکمل کیا ہوگا، اور گھر پر دیا جانے والا تمام کام خوش خط لکھیے گا. تمام بھلائی و عافیت ہمیشہ آپ کا مقدر رہے. دعا کرنی چاہیے کہ ذکر الہی جاری رہے، راتیں اپنے اشکوں سے منور رہیں، لوگ ہمارے ہاتھ سے محفوظ رہیں اور پیشانی صدموں سے محروم نہ ہوں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.